کبوتر پیغام رساں، اس کی اونچی اڑان اور واپس اپنے مالک کے پاس لوٹنا اس کی وفاداری اور محبت کا ثبوت ہے۔ خوبصورت آنکھیں، سفید سرمئی رنگ، پاؤں میں پازیب کی چھنکار لوگوں کو اپنی جانب متوجہ کرتی ہے۔ ایسا ہی ایک شوقین خاندان کوئٹہ میں رہائش پذیر ہے، جو نسل در نسل اس پرندے کو پال رہے ہیں۔ میرے پاس باقی کافی کبوتر ہے، تقریباً 400-500 کبوتر میرے پاس ہے۔ شاہی شوق رکھنے والوں کا کہنا ہے کہ کبوتروں کو سونے کے ورق، موتی، بادام اور زعفران سمیت طرح طرح کے کشتے کھلائے جاتے ہیں تاکہ کبوتر لمبی اڑان بھر کر انہیں فتح دلائے۔ گھی دیتے ہیں، بادام کا روٹی ان کو کھلاتے ہیں، پھر ان کے لیے ایک پانی بنتا ہے، وہ پانی ان کو پلاتے ہیں، ان کو ایسے رکھتے ہیں جیسے اپنے بچوں کو۔ کوئٹہ میں رہنے والے کبوتروں کے شوقین افراد نے اپنا ہی قبیلہ بسا رکھا ہے۔ اس قبیلے نے روایت کو زندہ رکھتے ہوئے کبوتروں کی بہترین افزائش اور پرورش کرنے والے مالک کو دستار پہنا کر اپنا سربراہ بھی مقرر کیا۔ کیمرامین فضل تواب کے ساتھ سعدی جہانگیر، 92 نیوز، کوئٹہ۔